المجتمع. أرينا هذا الماء. أشا، يس هاريس كي بچي؟ لا لا، يس كاي كي. يس كاي كي. ها ها. يس كاي يس هاريس كي. لا لا، يس كاي كي. هون تين كيسة هي كي بچا هوتا. أشا أشا. هون دوسرة بيجا. أشا، هو سكي دوسرة. ما هو پہچان گیا گیا ہوتا. دوسرة نکالا نا، اس کے پاس ہی گیا. أشا، دور رکھتے ہیں یہ ان کو، ہاں؟ ہاں. آئے بھی اس نے اتار لیا نا دودھ. ہاں، اسے نکالا. اس نے دیا نہیں محل نہیں نہیں اتارا اترا تو ہے نکال لیا دونوں اس کا نکال لیا ہے عمر اس کا بھی نکالا ہے دیکھیں اس کا نکالا ہے اس کا بھی نکالا ہے تم بھی بچے بھی آئے دیکھو نا بلیک والا کتنا چھوٹا السلام ورحمة الله عمر ہم لوگوں کو پہنچنا چاہیے تھا کہاں ابھی وہ دودھ دو رہا ہے نا دیکھیں فریش دودھ بالا لی یہ تو بالا لی لگتا ہے یہ بالا لی ہے بالا لی دیکھا آپ نے